دنیا میں صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین وہ خوش نصیب گروہ ہے جن کے دلوں کا ٹیسٹ جن کے دلوں کا امتحان فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ ان کے دلوں میں کیا تھا جس نے دل بنائے دڑکائے اور انسانوں کے جسم بنائے اس نے خود ان دلوں کا امتحان لے کر رزلٹ آؤٹ بھی کر دیا ہے اور ہمیشہ کے لیے قرآن کے پاؤں میں وہ چمک رہا ہے اس کی چمک دنیا کا کوئی لشکر ختم نہیں کر سکتا چاند پر تھوکنے سے چاند بندے کے اپنے منہ پر آتا ہے صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حبدار تھے آپ چاند صحابہ ستارے تھے وہ ایسی خوشبو چھوڑ کے گئے ہیں وہ ایسی روشنی چھوڑ کے گئے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہو سکتی اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقوا لهم مغفرة وأجر عظيم ارشاد فرمایا یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کا امتحان خود اللہ نے لیا جل شانہ نے تو تقوی میں لیا طہارت میں لیا اللہ نے نیکی اور پرہیزگاری میں ان کا امتحان لیا اور فرمایا رب العالمین نے السلام علیکم یہ جماعت کی ایمبولینس جہاں پہ ہے جلدی سے بے کی بیک سائڈ پہ آ جائے شیخ قاری عبد المتین اسغر صاحب کی اچانک طبیعت خراب ہو گئی ہے یہ جو پنڈال میں احباب ہیں اپنی اپنی جگہ تشریف رکھیں